बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब्ब मेहरबान के नाम और दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप देख रहे हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल और इस वक्त हम मौजूद हैं खारियाँ से सराय आलमगीर जीटी रोड पर वाक़े मेट्रो सिटी के मेन ऑफिस के सामने। जी वही मेट्रो सिटी जहाँ कल पूरा दिन मैदान कारज़ार बना रहा और मुज़ाहिरीन और जो गार्ड्स थे इस सोसाइटी के मुबैना तौर पर वाक़या ये पेश आया कि मेट्रो सोसाइटी के गार्ड्स ने फायरिंग की नवाही कस्बा है चुआ करियाला उसके बासियों पर और उसके नतीजे में एक शख्स के हिलाक होने की इत्तला मिली। मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हुए जिनमें एक खातून भी शामिल थी और हस्पताल ज़ख्मियों को मुंतकिल किया गया। तो इसकी इत्तला पाकर मकामी गिरदोनवा के जितने देहात हैं आबादियाँ हैं सराय आलमगीर के रिहायशी वो इश्तियाल में आए और एक हजूम था बिखरे हुए लोगों का, वो यहाँ पर आ गए और यहाँ आकर उन्होंने मेट्रो सिटी का मेन ऑफिस रिसेप्शन जो है इसको नज़र आतिश किया, जलाया। और आप ये देख रहे हैं यहाँ पे डीलर्स के दफातर थे, मेट्रो सिटी का अपना मेन हेड ऑफिस था, इसको उन्होंने मुकम्मल तौर पर तोड़ फोड़ की, शीशे तोड़े, इसको आग लगा दी और ये आग न जाने कितने घंटे यहाँ इसी तरह रही है। ये जीटी रोड कल कई घंटे ब्लॉक रहा। पुलिस आई, डीपीओ गुजरात मौका पर पहुँचे और इस हल्के के एमएनए चौधरी आबिद रज़ा कोटला वो भी मौका पर पहुँचे। मुज़ाहिरीन से उन्होंने मुज़ाकरात किए और उनको इस बात पर कायल किया कि आप हमें टाइम दें, हम आपको इंसाफ की यकीन दहानी करवाते हैं, आपको इंसाफ मिलेगा। और उसके बाद रात गए तक मुज़ाहिरीन जो हैं उनके मुज़ाकरात कामयाब हुए। फिर ये जीटी रोड खुली। अब सवाल क्या है, पहले आप ज़रा मनाजिर देखें, आपको कैमरा मनाजिर दिखा रहा है कि ये मेट्रो सिटी का मरकज़ी दफ्तर है, हेड ऑफिस है। इस वक्त ये खंडर का नमूना पेश कर रहा है आपको। मुकम्मल जो इमारत है ये जल चुकी है। इसके अंदर जो इसके सारे फ्लोर्स हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा बेसमेंट, ये तमाम यहाँ पर खूबसूरत दफातर थे। अब यहाँ कुछ भी नहीं है ऐसा, ये मुकम्मल जल कर राख हो चुकी है बिल्डिंग। यहाँ जितने डीलर्स के दफातर थे वो सारे जला दिए गए हैं, जलाकर राख कर दी गई। नाज़रीन सवाल ये है कि आखिर क्यों ये नौबत क्यों पेश आई। कल हमने एक बड़ा खुशकुन मंज़र देखा कि तमाम जमातों के एमएनएज़, एमपीएज़, मरकज़ी लीडरान कराम वो जनाब यहाँ आ रहे हैं, मुज़ाहिरीन के साथ खड़े होकर वीडियोस बनवा रहे हैं, मज़म्मत कर रहे हैं मेट्रो सिटी की, मेट्रो सिटी के मालिकान की। अब सवाल बड़ा छोटा सा है कि जनाब ये क्या रातों रात हुआ है? क्या इससे पहले पर्चे दर्ज नहीं हुए? क्या लोगों को शिकायत नहीं थी कि उनकी ज़मीनों पर कब्ज़े हो रहे हैं? क्या आए रोज़ मेट्रो सिटी इस हाउसिंग सोसाइटी के गार्ड जो थे वो फायरिंग नहीं करते थे निहत्ते शहरियों पर जिनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा किया जा रहा है? तो फिर सवाल ये है कि अब रात को क्या हो गया? क्या आप इंतज़ार कर रहे थे कि ये लावा जो है कितने दिनों से पक रहा है, ये फटे आतिश फिशां, आप इस इंतज़ार में थे लाशें गिरें, फिर आप आएँ और हमदर्दियाँ समेटें और हमदर्दियों के वोट लें? क्या आप इस इंतज़ार में थे कि ये इतना बड़ा सानहा हो? अभी तो ये सिर्फ़ एक बिल्डिंग जलाई गई है, खुदा न खास्ता बिफरा हुआ हजूम कल कुछ और भी कर सकता था। तो मेरा सवाल ये है, अब सारे लीडरों ने मज़म्मत की है, अच्छा जी, एमएनए, एमपीए, काफ लीग, पीटीआई, नून लीग, सारे अब कहते क्या हैं कि कसूर सारा डीपीओ का है, डीसी साहब का कसूर है। मूसा लाई साहब काफ लीग के, कल उनका दुबई से बयान आया कि मैंने बारहा तवज्जो दिलवाई डीपीओ साहब की कि सराय आलमगीर में हाउसिंग सोसाइटीज़ के मालिकान जुल्म कर रहे हैं, लोगों की ज़मीनों पर नाजायज़ कब्ज़े कर रहे हैं, लेकिन डीपीओ साहब टस से मस नहीं हुए। मूसा लाई का बड़ा बयान है कि जनाब जेबें गर्म की गई। अब सवाल ये पैदा होता है कि सारे लीडर डीपीओ को बुरा कह रहे हैं, डीसी को बुरा कह रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्यों, किसने इनको खुली छुट्टी दी कि वो अपनी जेबें गर्म करें, आंखें बंद कर लें, क्या गलत हो रहा है, क्या सही हो रहा है। इन हाउसिंग सोसाइटीज़ को नुकेल किसने डालना थी? आम शहरी को, जिन लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़ा किया जा रहा है, कीमती ज़मीनों पर, उनको रोकना किसने था कब्ज़ों से? आपने नहीं रोका, आपने बरवक्त अपनी फ़राइज़ पूरे नहीं किए। तो आज ये दिन देखना पड़े कि पूरा ज़िला जो था कल वो एक पैनिक में था,
لاشیں گر رہی تھیں، زخمیوں سے ہسپتال بھرے ہوئے تھے اور یہ جل رہا تھا، یہاں پر نظر آتش تھا میٹرو سٹی کا مین آفس۔ آخری سوال آج کے اس ویلاگ میں کہ کیا ہمارے حکمران سو رہے تھے؟ انتظامیہ کو کسی نے نہیں پوچھا؟ ایم این او ایم پی اے انہوں نے جا کر اعلیٰ حکام سے بات کیوں نہیں کی، آئی جی سے، آر پی او سے، کہ جناب ہمارے ضلع میں سرائے عالمگیر میں بے قابو ہے، انتظامیہ بے بس ہے، وہاں پر زمینوں پر قبضے ہو رہے ہیں۔ اب ایک بڑا سوال یہ ہے جی، میری بات ہوئی غیر جانبدار لوگوں سے، میں نے سوال کیے ڈیلر سے، میں نے پوچھا پراپرٹی کا بزنس کرنے والوں سے کہ بھئی مسئلہ کیا بنا، آخر ہوا کیا ہے سرائے عالمگیر میں؟ جناب آؤٹ کم یہ ہے اس کا کہ اس ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالکان نے فائلیں جو تھیں وہ زیادہ بیچ دی ہیں، پلاٹ کم۔ اب لوگ جو ہیں چوہا کریالہ، نواحی قصبات، دیہات، ان کا کیا کہنا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی کہ ہماری زمینیں جو ہیں ان پر قبضہ کیا جا رہا ہے، ہم زمینیں بیچنا نہیں چاہتے، یہ زبردستی قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب کل بھی یہی کہانی ہوئی کہ چوہا کریالہ کے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم اپنی زمینوں پر کام کر رہے تھے، گارڈز نے نہتے لوگوں پر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں خواتین، بزرگ اور بہتر شہری جو ہے وہ زخمی ہوئے۔ اب جی 2 دن کا ٹائم ہے، ڈی پی او صاحب نے ٹائم مانگا ہے شہریوں سے، سرائے عالمگیر کے باسیوں سے، متاثرین سے اور مدعیوں سے کہ ہمیں 2 دن کا ٹائم دے دیں، ہم آپ کو انصاف فراہم کریں گے۔ اب دیکھیں کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک۔ یہ 2 دن کتنے ہفتوں پر محیط ہوتے ہیں، لیکن اب ایک چیز کلیئر ہے کہ اب اس سانحے کے بعد، اس واقعے کے بعد میں ایک بات واضح کر رہا ہوں کہ آپ نے کل جذبات دیکھ لیے لوگوں کے، آپ نے لوگوں کو موقع دیا کہ وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں۔ جب لوگ دہائیاں دیتے رہ گئے اے سی کے دفتر میں، ڈی سی کے دفتر میں، ڈی ایس پی سرائے عالمگیر کے دفتر میں، ڈی پی او گجرات کے دفتر میں، کسی نے ان کی سنوائی نہیں کی، کسی نے نہیں سنی، تو پھر یہی ہونا تھا۔ جب ہجوم بپھرتا ہے تو پھر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہوتی ہے، پھر ہجوم سامنے کسی شے کو نہیں دیکھتا کہ میٹرو سٹی کا مین آفس جلایا جائے گا یا یہ آگ کل کو بڑھ کر کسی ایم این اے ایم پی اے کے گھر تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ ہوش کے ناخن لیں۔ میں کہتا ہوں، مطالبہ کرتا ہوں شہریوں کے بہاف پر کہ کمیشن مقرر کریں جو آ کر اس سانحے کا جائزہ لے اور ذمہ داران کو کٹہرے میں کھڑا کرے۔ آپ کیوں نام نہیں لیتے بڑے لوگوں کی؟ آپ کیوں کہتے ہیں کہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے؟ آپ کو کس کا خوف لاحق ہے؟ آپ کیوں نہیں کہتے کہ یہ میٹرو سٹی میں واقعہ پیش آیا ہے؟ آپ نام کیوں نہیں لیتے کہ میٹرو سٹی کے مالکان کون ہیں؟ دبے لفظوں میں کیوں نام لیتے ہیں؟ اور اب متاثرین یہ کہتے ہیں کہ اس واقعے کی ایف آئی آر جو ہے وہ کاٹی گئی ہے میٹرو سٹی کے گارڈز کے خلاف۔ ارے میٹرو سٹی کے مالک جو ہیں ملک بلال صاحب، ان کا نام کیوں نہیں لیتے؟ ان کے خلاف ایف آئی آر کیوں نہیں کٹتی؟ کیا پھر سچ ہیں سارے الزام کہ پولیس اور سول انتظامیہ وہ لونڈی بنی ہوئی ہے بڑے لوگوں کی، پیسے والوں کی، مالکان کی؟ تو پھر کیا گمان کریں کہ انصاف کے صرف دعوے رہ جائیں گے، خالی وعدے ہوں گے؟ لیکن جناب یہ آپ کو میٹرو سٹی کے جلے ہوئے مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ دکھا رہے ہیں کہ اب یہ آگ بڑوں تک پہنچنے والی ہے۔ اگر یہ آگ اور اس کے شعلے میٹرو سٹی کے مین آفس کو، اس کے مالکان کے خوبصورت شیشوں والے دفاتر کو آگ لگا کر راکھ کر سکتے ہیں، تو یہ آگ ایوانوں تک بھی پہنچ سکتی ہے حکمرانوں کے، یہ ایم این اے ایم پی اے کے گھروں تک بھی پہنچ سکتی ہے آگ۔ اور جس نے سرائے عالمگیر کے باسیوں کے ساتھ یہ ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے، ہاؤسنگ سوسائٹیوں کی آڑ میں لوگوں کی زمینوں پر قبضے، ان کی جمع پونجیوں کو محروم کرنا، اور اوورسیز پاکستانی کل سے اس واقعے کے بعد شدید اضطراب میں ہیں، جنہوں نے یہاں انویسٹمنٹ کر رکھی ہے، جنہوں نے یہاں پہ پلاٹ خرید رکھے ہیں، ان کو اپنی انویسٹمنٹ ڈوبتی نظر آتی ہے۔ تو جی ناظرین، آج کا یہ ویلاگ آپ کو حقائق بتانے کے لیے تھا کہ حقائق کیا تھے، کل ہوا کیا۔ مبینہ طور پر اس ہاؤسنگ سوسائٹی جو میٹرو سٹی کے نام سے ہے، اس کے گارڈز کی فائرنگ سے نہتے شہری جو اپنی زمینوں پر کام کر رہے تھے وہ زخمی ہوئے، قیمتی جانیں ضائع ہوئیں، اور اس کے نتیجے میں جو اضطراب پھیلا، عوام کا مشتعل ہونا فطری تھا کہ جب وہ اتنے دنوں سے دہائیاں دیتے آ رہے تھے، ہفتوں سے نہیں مہینوں سے، کہ خدا را ہمیں انصاف دیں، ہماری زمینوں پر قبضے روکے جائیں۔ جب آپ نے وہ قبضے نہیں روکے تو پھر لوگوں نے تو انصاف لینا تھا، انہوں نے تو اپنے انداز میں آ کر جو ان سے ہوا ہجوم سے انہوں نے اپنا غصہ اتارا۔ جب انہوں نے اپنے پیاروں کی لاشیں دیکھی ہیں، انہوں نے لوگوں کو تڑپتے دیکھتا ہے آپ کی گولیوں کے، تو پھر انہوں نے تو یہ کرنا تھا۔
اب بھی وقت ہے. اگر اعلیٰ حکام نے میٹرو سٹی کے سانے سے سبق نہ سیکھا تو دائیں بائیں جتنی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں سرائے عالمگیر میں کل کو یہی واقعات دہرائے جائیں گے. بہت شکریہ ناظرین, میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ حقائق وہ چاہے تلخ ہوں یا کھردرے وہ آپ تک پہنچتے رہیں. مجھے دیجیے اجازت, بہت شکریہ.